वेलकम बैक नाजरीन। दानियल साहब, सवाल छोड़ा था आपके लिए कि इस सारी सूरत हाल में मुफाहमत की तरफ कैसे आएंगे। बाकी जमातों को शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं, अगर ये बरकरार रहते हैं तो ऐवान चलाना है, मुल्क चलाना है, बड़े चैलेंजेस भी सामने हैं, तो कैसे मुकाबला किया जाएगा? पहली बारी चलाना, 6वीं बारी चलाने लगे ने। मैं रिक्वेस्ट करूँगा मुझे भी, दानियल साहब मैं रिक्वेस्ट करूंगा मुझे भी इक्वल टाइम दिया जाए। दानियल साहब, आप बिल्कुल इक्वल टाइम दिया जाएगा, इसीलिए ब्रेक से पहले सवाल दानियल भाई, पहले भी आप ही को 30 साल दिए हुए, मुल्क को यहाँ बर्बाद करके यहाँ पहुंचा दिया। पहले भी तो आपके पास ये बसरा साहब पूरा वक्त दिया गया आपको, उनकी टेक उनको बोलना। प्लीज प्लीज देखें जी, ये सबसे ज़रूरी बात जो भी हम कर रहे थे कि अवाम और लोग आज जो मुंतज़िर हैं वो यही हैं कि हुकूमत, अपोजिशन और तमाम वो जमातें जो एम्पायर की उंगली का इंतज़ार करती थी और करती रही हैं, वो इस मुल्क को इन बहरान से किस तरह निकालेंगे। उनके शायद उनकी जो सोच है वो इससे बहुत मुख्तलिफ है और आगे निकल चुकी है कि सिवाय गाली गलोच, फलूदे बेचना, लोगों को गुमराह करना, गलत बातें करना, इसके अलावा इससे आगे बढ़ानी पड़ेंगी चीज़ें। आज पाकिस्तान का जो रोल है, रोड मैप है, हम इंशाअल्लाह एक चीज़ के ऊपर काम कर रहे हैं और वो हम ये काम कर रहे हैं कि हम मियां शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में एज द प्राइम मिनिस्टर हम एक बड़े कैनवस पे एक तस्वीर बना रहे हैं। और वो तस्वीर क्या है? वो रोड मैप है उस पाकिस्तान का जो हम 2017 में 18 में छोड़ के गए, जहां पाकिस्तान एक एशियन टाइगर का स्टेटस पाकिस्तान ने अचीव किया, जहां ब्लूम्सबर्ग और इकोनॉमिस्ट कहता था पाकिस्तान फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी है, जहां पाकिस्तान की मईशत को, पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट को दुनिया में एक्सेप्ट किया जाता था, जहां 100 रुपए का डॉलर था और आपका फ्यू पेट्रोल जो था वो 60 रुपए लीटर था। अगर हम इन तमाम चीज़ों के ऊपर, अगर ये इस चीज़ के ऊपर संजीदा हैं ये तहरीके इंसाफ वाले और बैठ के बात करना चाहते हैं, देखिए हमारे दरवाजे इनके लिए कल भी खुले थे, आज भी खुले हैं। और हम इनको बार बार कहते हैं कि मुल्क है तो सियासत है, मुल्क है तो चीज़ें आगे चलेंगी। लेकिन इनकी जो सियासत है आज भी ये उस कैनवस में सिवाय गंद, काला पेंट और उसको ख़राब करने के अलावा कोई रोल नहीं अदा करना चाहते। ये नहीं चाहते कि उस कैनवस पे हम हमारे साथ मिलकर पाकिस्तान की तामीर और तरक्की का सफ़र इकट्ठे तय किया जाए। देखिए, हमने 16 महीने इनकी लगाई हुई आग को बंद किया, हमने उन पेचीदगियों का, उन लैंडमाइन का फेस किया जो ये छोड़ के गए थे। और ये इन्होंने कोई ऐसा दिन नहीं था कि इनकी कोशिश ना रही हो कि पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाए, पाकिस्तान बैंकरप्ट हो जाए, पाकिस्तान भी हंसने वाली बातें ना करे, कौम हंसती है, हर ऐसे लतीफे सुन के ना कौम हंसती है। लेकिन इन तमाम चीजों के बावजूद ना करें, इन तमाम चीजों के बावजूद हमने पाकिस्तान को उन बहरानों से निकाला, फायर फाइटिंग की और अब तामीर और तरक्की का सफर तय करने की तरफ जा रहे हैं। और जो हम वो सफर करने की तरफ जा रहे हैं, इनकी चीखें और ज्यादा बढ़ रही हैं, क्योंकि फिर मैंने जिस तरह पहले कहा कि इनके पास हमारे साथ मुआवजा करने के लिए कुछ है नहीं। इनके पास सिर्फ गाली है, बुरी जुबान है, इनके पास सवाए तफरीक है, नफरत है, नो मई है, नौजवान नस्ल को तबाह करना है और अपने इदारों के ऊपर उंगलियां उठाना है। इसके अलावा इनके पास कुछ नहीं है। तो ये किसी चीज में मुकाबला कर नहीं सकते। लेकिन इन तमाम चीजों के बावजूद हम इनको पकड़ पकड़ के बिठाने की कोशिश करते हैं। हम इनसे कहते हैं कि जब डिग्निटरीज आते हैं तो अपने बाजे घर छोड़ाओ, जब पाकिस्तान की इकोनॉमी की बात होती है तो हमारे साथ बैठ के सेम पेज पे उन चीजों को डिस्कस कर लो। लेकिन तब भी इनके दिमाग में शैतान जलाओ गिराओ और लड़ाई ही है। और क्योंकि इनकी सोच जो हकीकत में इनकी सोच की नकासी जो है वो यही चीजें हैं। और लेकिन हम फिर भी पुरुमीद हैं कि इंशाअल्लाह तमाम जमातों के साथ मिलकर, अपने अफवाज के साथ मिलकर, अपने इदारों के साथ मिलकर हम पाकिस्तान को मुस्तहकम करेंगे। पाकिस्तान को मुस्तहकम करना जरूरी भी है और पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए सबको पाकिस्तान को बेहतर करार दिए जरूरी है। और इंशाअल्लाह आपका प्रोग्राम हम अच्छी तरह शुरू करेंगे और अच्छी तरह इख्तिताम करेंगे। ठीक है बसरा साहब, जिस तरह नून लीग ने प्रॉपर एक आपको खुले दिल से तस्लीम करने के लिए और मिल बैठ करने के लिए हमेशा बात भी की है, और अभी भी दानियल साहब भी जो बात कर रहे थे कि हम तो तैयार हैं मिल बैठने के लिए, लेकिन पीटीआई की तरफ से कोई संजीदगी का मुजाहरा नहीं किया जाता। तो क्या देखेंगे कुछ ऐसी संजीदगी आने वाले दिनों में मिल बैठ? मेरा आपसे मासूमाना सवाल है, आपके घर पे कोई डाका मारे आके डाकू, और उसके बाद आप कहें डाकू आज बैठे हैं आपके साथ, हम मुफाहमत करते हैं, बातचीत करते हैं। बात यह है इन्होंने नाम बसरा साहब, लेकिन हल भी तो निकालना है, निकलना बहुत अच्छी बात कर रहे हैं आप, बहुत अच्छी बात। अगर हम इसी में उलझे रहेंगे तो फिर पाकिस्तान का मसला ये है कि पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ नहीं। आज हमने एक खान साहब ने लेटर लिखा है ना
چیف جسٹس پاکستان کو کہ پاکستان میں اس وقت جنگل کا قانون ہے. پاکستان میں اگر طاقتور کے لیے، پیسے والے کے لیے، عہدے والے کے لیے، وہ اس کے لیے پاکستان تو اس وقت جنت ہے، اور جو عام آدمی ہے، جو غریب آدمی ہے، اس کو بیچارہ وہ رلتا پھر رہا ہے. یہ اس معاشرے کی اس وقت سب سے بڑی بدقسمتی ہے کہ یہاں پر رول آف لا نہیں ہے. ابھی یہ بات کریں نا، مفاہمت کر لیں، ڈائیلاگ کر لیں، بات چیت کر لیں، ترقی. اصل میں میری بات سنیں میرے بھائی، انجی دس دیں جی میں پہلی باری پاکستان حکومت چاہے نے پہلا تیری باری پھر میری باری، دونوں پارٹیاں یہی لگی رہی ہیں نا 76 سال میں. یا آمریت رہی ہے یا آمریت کے بوٹ چاٹنے والے رہے ہیں. ان سے اتنا پوچھ لیں کہ آپ لوگوں نے سوائے ڈاکے مارنے کے، سوائے چوریاں کرنے کے پاکستان کو دیا کیا ہے؟ یا تو عوام آپ کے ساتھ ہو، ہم آپ سے بات کریں. بات ہم ان سے کریں گے جو آپ کو لے کر آئے ہیں. آپ کی تو حیثیت ہی نہیں ہے، آپ کی اوقات ہی نہیں ہے. آپ بیچارے تو وہ لوگ ہیں جو آج فکرہ جب میاں نواز شریف آ رہا ہوا ہے، کہتے کیا تھے؟ جدو میاں آوے گا تو لگ پتا جاوے گا. میاں مینارے پاکستان پر آیا، وہاں سے کبوتر اڑاتا رہتا، طوطے اڑے اور جا کے تھیلے کے آٹے پہ فوٹو لگ گیا. اب وہ تندوروں پہ جا کے روٹیاں بانٹتے پھر رہے ہیں. وہ آئیں گے تو یا پھر جناب مر جائیں گے. اس لیے بھائی ہم بات کریں گے، بات ان سے کریں گے جن کے ہاتھ میں طاقت ہے. آپ لوگوں کی کیا حیثیت ہے؟ آپ لوگ تو عوام کے ریجیکٹڈ لوگ ہیں. آپ ایک کرمنلز کا ایک مجموعہ ہیں جو اس وقت لوگ. ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا. کسی جماعتوں سے بات نہیں کی جائے گی. عامر صاحب، اس سارے ماحول میں کیا پیپلز پارٹی مفاہمت کا کردار ادا کر پائے گی؟ اس سوال پر آپ کی رائے لیں گے لیکن اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. عامر صاحب، سوال چھوڑا تھا آپ کے لیے کہ یہ جو ساری صورتحال ہے، اس ساری صورتحال میں کس طرح سے پیپلز پارٹی مفاہمت کی طرف جائے گی؟ اور دوسرا، آج یہ کل الیکشنز ہیں، کس جماعت کا پلڑا بھاری دیکھ رہے ہیں؟ عامر بھائی آپ کی اجازت سے، ہاں ایک دوسری آپشن بھی ہے. آپ نے خان صاحب پہ 200 مقدمہ درج کر لیا، ساری پارٹی جیلوں میں ہے، مقدمہ درج کیے ہوئے ہیں، مینڈیٹ ہمارا چھینا ہوا ہے. ہمارا مینڈیٹ واپس کر دیں، خان صاحب کو جیل سے نکالیں. ہاں ہم سے مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں، آ جائیں. جی میجورٹی عوام نے ہمیں دی ہے نا. دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ سر میں ایک چیز اگر ایڈ آن کروں، عامر صاحب میں ایک چیز، امیر صاحب میں ایک چیز ایڈ کروں کہ دیکھیں ان کی جھوٹی باتیں ان کے ساتھ تب بیٹھ کے، ایک سیکنڈ اگر میں ایک چیز اگر ایڈ کروں کہ ان کے ساتھ کا تب بیٹھ کے بات کرنے کے لیے تیار ہونا کہ اگر سب کو کاروبار کرو. کبھی یہ جھوٹے الزام لگاتے ہیں، پہلے کہتے رہے کہ بشرا بی بی کو زہر کھلا دے دیا گیا، پھر کہتے رہے کہ کیا نام ہے ان کو زہر دے دیا گیا. آپ کو پورا وقت دیا گیا ان کو بات کرنے. آپ تو ٹوٹل 20,000 کبھی یہ زہر کی باتیں کرتے ہیں، کبھی یہ اور باتیں کرتے ہیں، جھوٹ یہ ہر جگہ بولتے ہیں. آج ان کے سارے ٹیسٹ کرا دیے گئے تو ان کے سامنے رزلٹ آئے تو ان کی ٹیم پیچھے نکل گئی. ان کے ساتھ بیٹھ کے بات تب کوئی کرے کہ کسی بات کے اوپر سیدھے تو ہوں، کسی بات کے اوپر مانے تو صحیح، کسی بات کو سنے تو صحیح. یہ سوائے جھوٹ کے اور انسٹیٹیوشن کو اور اپنے اداروں کو گندا کرنے کے علاوہ، ملائن کرنے کے علاوہ کوئی بات ہی نہیں کرتے. جس طرح بری شکست آپ کو یہ نا میں مرے ہوتی تو میں شرم سے ٹی وی پہ نہ آتا. بشرا صاحب موقع دیا گیا. سمجھتا ہوں کہ کل عوام ایک دفعہ پھر فیصلہ کر دیں گے، لیکن عوام کے فیصلے کے اوپر وہی یقین کرے گا جس نے کرنا ہے. پاکستان کا سماج اس وقت ایک ڈیسپریٹ سماج ہے اور اس میں ایک ڈیسپریٹ شخص نے اس کے ساتھ کھیلنا شروع کیا ہوا ہے. یہاں پہ فتنہ گری ہے جس کی وجہ سے لوگ اس کی سن رہے ہیں کیونکہ ڈیسپریٹ نظام ہے. اب سننے والوں کو آپ اگر کہہ دیں کہ وہ لوگ، اگر آج آپ ان کا سوشل میڈیا چیک کریں تو مودی کی سٹیٹمنٹس جو ہمارے فوج اور جنرلز کے خلاف ہیں انہیں یہ وائرل کرتے ہیں یہ لوگ. آج ان کا ہیرو مودی ہے، آج ان کے ہیرو پاکستان دشمن اور ریاست دشمن ہے. اب بات یہ ہے کہ اگر آپ لوگوں نے یہ جو آپ کرتے ہیں کہ یہ جی 70 سال سے یہ پارٹیاں ہیں، بھائی جو آپ کا وزیر اعظم کا امیدوار ہے اور آپ کا قائد حزب اختلاف ہے، ہر حکومت میں رہا، مشرف کی حکومت میں وہ، میاں صاحب کی حکومت میں وہ، اور پہلے ڈکٹیٹر کا وہ پوتا ہے، آپ کا وہ لیڈر ہے. آپ کس منہ سے یہ بات کر سکتے ہیں کہ یہ ہمیشہ حکومتوں میں یہ جو آپ کی جماعت کے اندر سارے تحفے بھیجے گئے ہیں آپ کے سارے، یہ پرویز الہی کیا امریت کا تحفہ نہیں ہے؟ یہ شاہ محمود قریشی کیا امریت کا تحفہ نہیں ہے؟ آپ کا یہ سارے یہ جنرل ضیاء کا لاڈلا نہیں ہے خود عمران خان اور جنرل مشرف کا؟ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہم لوگ مفاہمت، یہی مفاہمت ہے نا، یہ آخری یہی مفاہمت ہے کہ آپ کو سسٹم کے اندر ہم نے وزیر اعظم بننے کی آفر کی، یہی مفاہمت ہے کہ آپ کو KPK کے اندر 2/3 اکثریت کے ساتھ حکومت دی گئی ہے، یہی مفاہمت ہے کہ آپ کو پارلیمنٹ میں کھل کھیلنے کی اجازت ہے. دانیال صاحب کیا ٹیک ہے آپ کی، جس طرح انہوں نے کہا کہ ہمارے مطالبات پورے کریں مذاکرات؟ سر میں خالی یہ کہوں گا کہ یہ تخریب کار لوگ ہیں، تخریب کاری کرتے ہیں کہ دیکھیں انہوں نے پہلے بی بی کے نام کے اوپر پورا ڈرامہ کیا کہ
بشرا بی بی کو زہر دے دیا گیا، اس کو یہ ہو گیا، اس کے انسٹیٹیوشنز یہ کر رہے ہیں، اداروں کے اوپر الزام لگایا، پتہ نہیں کیا کیا کیا، جب ان کے ٹیسٹ کراتے ہیں تو ٹھیک نکل آتے ہیں. کبھی یہ کہاں باتیں کرتے ہیں، یہ لوگ جھوٹ، تخریب کاری اور اسی کے اوپر بیٹھے ہیں. یہ کبھی حکومت کو خراب کرتے ہیں، کبھی انسٹیٹیوشنز کو کرتے ہیں، کبھی جھوٹ بولتے ہیں. یہ اسی طرح کبھی 35 پنچر کا نعرے لگاتے رہے اور پھر کہتے رہے مفروضے کی بات ہم کرتے رہے. تو دیکھیں اگر انہوں نے ملک کو آگے چلانا ہے تو یہ جھوٹ سے باہر نکل کے کھیلنا پڑے گا، اس جھوٹ سے پیچھے. اور ہمیں بسرا صاحب ہمیں نہ سکھائیں، ملک کو چلانے کے لیے بالکل جھوٹ سے نکلنا بھی ضروری ہے. تمام مہمانوں کا بہت شکریہ. اس ملک کی عوام کے لیے سب کو ایک پیش پر آنا ضروری ہے اور اس ملک کے لیے سب کا ساتھ چلنا ضروری ہے. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. اللہ حافظ.